औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ बच्चों, अज़ीज़ तालिब इल्म साथियों, उम्मीद है कि आप लोग खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हर वक्त अपनी अमान में रखे, आमीन। अज़ीज़ बच्चों, हमारा आज का मौजू उर्दू के हवाले से जमात शशम से ताल्लुक़ रखता है। जमात शशम यानी क्लास 6, हिस्सा नज़्म, और नज़्म है मेहनत, जिसके शायर हैं सैयद ज़मीर जाफ़री। जी, सैयद ज़मीर जाफ़री की इस नज़्म के हवाले से हम आज मरकज़ी ख़याल, ख़ुलासा और इस नज़्म के 2 अशार की तशरीह हम अपनी आज की वीडियो में शामिल करेंगे, और इंशाअल्लाह बकिया अशार की तशरीह हम अपने अगली वीडियो में इसको शामिल करेंगे। तो हम अपने मौजू की जानिब बढ़ते हैं। सबसे पहले नज़्म मेहनत का मरकज़ी ख़याल। अज़ीज़ बच्चों, मरकज़ी ख़याल का मतलब ये होता है कि वो मरकज़ी नुक्ता जिससे हम कुछ ना कुछ सीखते हैं। यानी ये मरकज़ी ख़याल किसी भी तहरीर का भी हो सकता है, किसी सबक का भी हो सकता है, किसी नज़्म का हो सकता है। मरकज़ी ख़याल यानी मरकज़ी नुक्ता यानी सीखने वाली चीज़। तो हम इस नज़्म मेहनत से क्या कुछ सीखते हैं, इससे हमें क्या सबक हासिल होता है। गौर कीजिए, शायर सैयद ज़मीर जाफ़री ने इस नज़्म में किसान की मेहनत को मौजू बनाया है। किसान जो मेहनत करता है, उसकी मेहनत से पूरी दुनिया फ़ायदा उठाती है। सख्त पथरीली ज़मीन उसकी मेहनत से नर्म पड़ जाती है। किसान की मेहनत से पूरी दुनिया बेफिक्र होकर ज़िंदगी के दूसरे कामों में मसरूफ़ होती है। ये किसान ही है जिसकी मेहनत की वजह से इंसान ज़मीन को छोड़कर चांद सितारों को तस्खीर करने वाला बन गया। यानी चांद सितारों को उसने अपने कब्जे में कर लिया है। तस्खीर करना यानी कब्जे में कर लेना, मुसख्खर कर लेना। तो एक किसान तकलीफें भी बर्दाश्त करता है, और न जाने कितनी तकालीफ बर्दाश्त करके वो फसल उगाता है। इन तकलीफों का एहसास हमें नहीं होता, ना ही दूसरे लोगों को होता है, मगर ये किसान ही है जिसकी मेहनत के समरात यानी उसके नताइज, उसके फल सब इंसानों तक पहुंचते हैं। अगर किसान मेहनत करना छोड़ दे तो पूरी दुनिया तारीख हो जाए। तो अजीज बच्चों, सीखने वाली चीज जो है इस नज़्म के जरिए से वो ये है कि हम अगर मेहनत करेंगे तो कामयाब होंगे, और अगर हम मेहनत ना करेंगे तो फिर कामयाबी हमारा मुकद्दर कतई नहीं ठहरेगी। तो इसलिए बेहतर है कि हम जिस जिस शोबे से भी ताल्लुक़ रखते हैं, अपने अपने शोबे में रहते हुए जिंदगी में मेहनत को अपना शियार बनाएं। और हमारे सामने किसान की मेहनत को मौजू बनाया गया है। आगे चलते हैं। ये था नज़्म का मरकजी ख्याल, और अब हम आते हैं नज़्म के खुलासे की जानिब। नज़्म मेहनत का खुलासा जरा गौर कीजिए कि शायर सैयद ज़मीर जाफ़री ने इस नज़्म में किसान की मेहनत को मौजू बनाया है। वो कहते हैं कि किसान की मेहनत से पत्थर जैसी सख्त जमीन नरम और सैराब हो जाती है, जिसका नतीजा हरी भरी फसलों की सूरत में निकलता है। यानी किसान सख्त पत्थर जैसी जमीन में मेहनत करता है, उसको नरम करता है। ये जमीन जो प्यासी होती है उसको पानी देता है, और फिर वो सैराब होती है। तो इसका नतीजा क्या होता है कि ये जहां पर इस जमीन पर हरी भरी फसलें उगती हैं, तो मेहनत ही हरे भरे मैदानों में सोने और पहाड़ों पर चांदी की सूरत में उभरती है। यानी इंसान जिंदगी के किसी भी शोबे में हो, वो जब मेहनत करता है तो उसकी मेहनत जाहिर होती है, दिखाई देती है। तो इंसान ने मेहनत की, और उसकी मेहनत की बदौलत ही चांद सितारों को उसने तस्खीर किया, चांद सितारों तक जा पहुंचा, जमीन को छोड़कर दूसरे सैयारों का रुख किया उसने। इस मेहनत की वजह से बंजर मैदान और सहरा पुर रौनक शहरों में तब्दील हुए। अगर इंसान मेहनत करे तो पहाड़ों को काटकर दूध की नहरें तक निकाल सकता है। एक किसान खेतों में मेहनत करते हुए न जाने कितनी तकालीफ बर्दाश्त करता है। उसके हाथों में छाले और पैरों में कांटे चुभने का एहसास दूसरे इंसानों तक को नहीं होता, मगर उसकी मेहनत पूरी इंसानियत को इज्जत अता करती है। किसान की मेहनत से ही दुनिया में रौनक और चहल पहल है। यानी रौनक हमें दिखाई देती है, हर इंसान खुश दिखाई देता है, ये सिर्फ किसान की मेहनत की वजह से।
اگر کسان محنت کرنا چھوڑ دے تو پوری دنیا تاریک ہو جائے. اس کو بھی ہم اشعار کی مدد سے سمجھنے کی کوشش کریں گے آگے. تو عزیز بچوں یہ خلاصہ ہے. اور ایک چیز اور بھی آپ کو بتا دی جائے کہ خلاصہ ہو یا مرکزی خیال ہو یا اشعار کی تشریح، یہ آپ کے سامنے تحریری صورت میں پیش کیے جا رہے ہیں اور ساتھ ساتھ سمجھایا بھی جا رہا ہے. تو اس کو ان اشعار کو سمجھنے کی کوشش بھی کیجئے اور آپ ان کو اپنی کاپی میں نوٹ بھی کر سکتے ہیں، لکھ بھی سکتے ہیں. یہ ایک طرح سے آپ کے لیے نوٹس کا کام بھی دیں گے. تو ہم آگے چلتے ہیں اشعار کی تشریح کی جانب. اور پہلا شعر دیکھیے، شعر نمبر 1. محنت پتھریلی پیاسی مٹی سے پھول کھلاتی ہے. محنت پتھریلی پیاسی مٹی سے پھول کھلاتی ہے. کھیت کی ہر بالی ڈالی بن جاتی ہے، پھل پاتی ہے. عزیز بچوں بہتر ہے کہ نظم کو پہلے پڑھ لیا جائے، 2 سے 3 مرتبہ اس کی بلند خوانی ضرور کی جائے، اونچی آواز میں پڑھا جائے تاکہ اس کا تلفظ درست ہو جائے. پڑھتے ہوئے کہیں کوئی تلفظ کی غلطی نہ ہو. پڑھیے، خوب پڑھیے تاکہ اس کا مفہوم بھی آپ کو سمجھ میں آئے. تو محنت، اب اس میں دیکھیں نظم محنت کے حوالے سے پہلا شعر کہ محنت پتھریلی پیاسی مٹی سے پھول کھلاتی ہے، کھیت کی ہر بالی ڈالی بن جاتی ہے، پھل پاتی ہے. تو اب اس میں جو بات کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ انسان یعنی ایک کسان جب محنت کرتا ہے سخت پتھریلی زمین پر تو وہ پتھریلی زمین نرم پڑ جاتی ہے، پانی دیتا ہے تو وہ سیراب ہوتی ہے اور اس کا نتیجہ کھیت کی ہری بھری فصلوں کی صورت میں نکلتا ہے. کھیت میں ڈالے گئے بیج بالیوں کی صورت میں باہر نکلتے ہیں، بالیاں ڈالیوں میں تبدیل ہوتی ہیں اور ان ڈالیوں میں دانے بھرتے ہیں، یعنی ہمیں ایک طرح سے پھل ملتا ہے. تو طریقہ کار یہ ہے کہ سب سے پہلے شاعر کا نام لکھا جائے. شاعر کا نام ہے سید ضمیر جعفری، اور پھر نظم کا نام لکھا جائے. نظم ہے محنت، اور پھر تشریح کی ہیڈنگ ڈالی جائے. تشریح کی ہیڈنگ ڈال کے آپ پھر اس کی تشریح شروع کیجئے جس میں شاعر اور نظم کا حوالہ دیجئے. سید ضمیر جعفری اس نظم میں محنت کی عظمت اور محنت کی وجہ سے حاصل ہونے والے فائدے بتاتے ہیں. اس نظم میں انہوں نے کھیتوں میں کسان کی محنت کو موضوع بنایا ہے. وہ کہتے ہیں کہ ایک کسان جب اپنے کھیتوں میں محنت کرتا ہے تو پتھر جیسی سخت زمین بھی نرم پڑ جاتی ہے اور اس سے پھول اگنے لگتے ہیں. یعنی ایک کسان کھیتوں میں محنت کرتا ہے اور پھر اس کی محنت کا اثر زمین پر پڑتا ہے کہ سخت پتھر جیسی زمین نرم پڑ جاتی ہے اور اس سے پھول اگنے لگتے ہیں، فصل تیار ہوتی ہے، کھیت کی بالیاں ڈالیوں کی شکل میں تبدیل ہو جاتی ہیں. یعنی وہ جو بیج ڈالتا ہے، بیج سے کونپلیں پھوٹتی ہیں، نرم و نازک کونپلیں پھوٹتی ہیں، اور ان کونپلیں بالیوں میں تبدیل ہوتی ہیں اور بڑی ہوتی ہیں، اور پھر وہ بالیاں ڈالیوں میں تبدیل ہو جاتی ہیں اور ان ڈالیوں میں دانے بھرے جاتے ہیں. قدرت کا ایک نظام ہے جو ہمیں ہری بھری فصلوں کی صورت میں سامنے دکھائی دیتا ہے. اور محنت کون کرتا ہے؟ کسان کرتا ہے. اس طرح کسان کی محنت کا پھل فصل کی صورت میں ہمیں ملتا ہے اور پوری دنیا تک یہ پھل پہنچتا ہے. تو عزیز بچوں یہ پہلا شعر، اس کو بار بار پڑھیے اور خوب سمجھنے کی کوشش کیجئے. اور پھر یہ تحریری صورت میں آپ کے سامنے موجود بھی ہے، لکھا ہوا ہے اس کی تشریح، تو اس کو بھی آپ نوٹ کیجئے. آگے چلتے ہیں اپنے اگلے شعر کی جانب. شعر نمبر 2 دیکھیے. محنت میدانوں کا سونا چاندی ہے کوہساروں پر، محنت ہی سے آج بشر کا ہاتھ ہے چاند ستاروں پر. تو اس میں طریقہ کار وہی رہے گا. تشریح کی جانب ہم آتے ہیں. سید ضمیر جعفری اس نظم میں محنت کی عظمت اور محنت کی وجہ سے حاصل ہونے والے فائدے بتاتے ہیں. اس نظم میں انہوں نے کھیتوں میں کسان کی محنت کو موضوع بنایا ہے. وہ کہتے ہیں کہ جب کسان اپنے کھیتوں میں محنت کرتا ہے تو اس کی وہ محنت سونے اور چاندی کی صورت میں اسے فائدہ پہنچاتی ہے. یعنی تیار شدہ فصلوں سے حاصل ہونے والا منافع اور رقم سونے چاندی جیسی ہے. اس طرح آج زندگی کے تمام شعبوں میں ہمیں محنت کے ثمرات دکھائی دیتے ہیں. انسان نے محنت کی تو آج وہ زمین کو چھوڑ کر چاند ستاروں تک جا پہنچا. تو عزیز بچوں اس شعر میں جو بات کی گئی ہے وہ یہی ہے کہ محنت اگر کسی بھی فیلڈ میں کی جائے، کسی بھی شعبے میں کی جائے تو اس کا پھل دکھائی دیتا ہے، اس کا اثر نظر آتا ہے، اس کا نتیجہ دکھائی دیتا ہے. اور آج انسان نے محنت کی تو زمین کو چھوڑ کر آج دوسرے سیاروں تک جا پہنچا. تو عزیز بچوں یہ آج کا موضوع تھا.